ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل محمد مجيد أما بعد فإن خير الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وهوى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين جناب صدر ومعزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالی کے ساتھ ہمارا تعلق خاص طور دو طرح کا ہے جس کو قرآن کریم نے یوں بیان کیا ہے وَدْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا یعنی ایک طرف اللہ کا خوف ہونا چاہیے دوسری طرف اللہ کی رحمت میں امید ہونی چاہیے عبادت میں عبادت کے جتنے بھی اقسام ہیں معاملات میں معاشرے میں تجارت وغیرہ زندگی کی ہر ایک پہلو کے اندر ان دو چیزوں کی ضرورت ہے جب انسان ایمان پر قائم رہ سکتا ہے اللہ تعالیٰ کو اپنا رب تسلیم کرنا یہ اتنی بات بڑی نہیں لیکن تسلیم کر کے پھر اس پر قائم رہنا یہ بڑی بات ہے اور اس بات کا قائم رہنا اسی پر موقوف ہے
कि हर वक्त अल्लाह का खौफ हो और हर वक्त अल्लाह से उम्मीद हो। एक तरफ कितना ही साले और नेक इंसान बन जाए मगर अल्लाह ताला के खौफ से वो खाली हो जाए, ये बात गलत है। खौफ उसको दामन गिर, क्योंकि कुरान हकीम उन लोगों की सूरत बयान करता है जो मुसाबिकीन और मुसारीन में से हैं, यानी नेकियों को हासिल करना, अल्लाह की रजा को हासिल करना, जन्नत को हासिल करना, इस सब चीज में मुसाबकत करने वाले, सबक करने वाले, दौड़ने वाले, भागने वाले, उनकी अहम सिफत अल्लाह ने बताई है कि वल्लज़ीन युतून मा आतौ व कुलूबुहुम वजलतुन अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। हर चीज अल्लाह के राह में कुर्बान कर दी, चाहे माल है चाहे जान, सब कुछ दे दिया, लेकिन दिल से खौफ नहीं गया। दिल खौफ से तड़प रहा है कि अहकमुल हाकिमीन के सामने पेश होना है और मुझे जवाब देना है, जहां कोई शामिल नहीं होगा, मैं सब बैनहू वो बैनहू दो जुबान, कोई दरमियान में दूसरा बोलने वाला नहीं होगा, माए रास अल्लाह का सवाल होगा, बंदे का जवाब होगा। जब इस चीज को याद करेगा तो उसकी अपनी नेकियां अपनी इबादतें हेज नजर आएंगी। दूसरी तरफ इंसान से खताएं वाकई होती हैं, गलतियां फर्ज होती हैं, गुनाहगार होता है, जिस वजह से उनको खौफ भी है, लेकिन ये खौफ उसको अल्लाह ताला से दूर नहीं कर सकता, ये खौफ उसको और करीब करता है, क्योंकि वो जानेगा कि कोई दरवाजा नहीं। قل اني لن يجيرني من الله احد ولن اجد من دونه ملتحدا, अल्लाह के सिवा कोई पनाह की जगह नहीं, कोई जगह नहीं जहां मुझे कोई पनाह मिल सके। अल्लाह तो हर एक से बचा सकता है, लेकिन अल्लाह की पकड़ के बाद कोई बचाने वाला नहीं। इसलिए अल्लाह का खौफ उसको अल्लाह के नजदीक करेगा, दूर नहीं करेगा। और जानता है कि मैं यफर जुलूब इल्ला अल्लाह के सिवा कोई बख्शने वाला नहीं, यग़फ़िरु मन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा, जिसको चाहे माफ कर दे, जिसको चाहे बख्श दे। तो इस बिना पर वो करीब होगा और उम्मीद रखेगा कि मुझे अगर माफी मिलेगी तो यहां मिलेगी, जो पाऊंगा यहां पाऊंगा, इसके सिवा कोई दर नहीं और कहीं नहीं मिलेगी। अगर ये दो वस्ते मौजूद हैं, हमारी बहुत कुछ इसलाह हो सकती है। हम गुनाहों से क्यों नहीं बचते, बुराइयों से क्यों नहीं बचते, बुरी रस्में, शिर्क और बिदअत की रस्में रात दिन हमें ज्यादा क्यों हो रही है? हम अल्लाह से बेखौफ हो गए हैं, अल्लाह का खौफ नहीं, न उसकी रहमत में कोई उम्मीद है, इसलिए यह हालत हुई है। मगर अब हमें उन आदतों को छोड़ना, उन बुराइयों को छोड़ना हमारे लिए बहुत बड़ा मुश्किल मसला बन चुका है। हराम की कमाई जहां लाखों करोड़ों का फायदा होता है, इन सबको हम छोड़ दें, ये हमारे लिए आसान बात नहीं है, ये मुश्किल है। लेकिन अगर अल्लाह का खौफ है तो ये सारी बातें आसान हो सकती हैं। हमें यत्तकिल्लाह यजअल्लहु मिन अम्रिही युसरा, अल्लाह का फैसला है, जो उनसे डरेगा उनके लिए मैं काम आसान कर दूंगा। लेकिन जो लोग अल्लाह से बेखौफ हैं वो तबाही के किनारे पे हैं। फला यामन मका अल्लाह इल्ला अल-क़ौमुल ख़ासिरून, जो अल्लाह से बेखौफ हैं वो तबाह हो चुके हैं, वो बर्बाद हैं, खसारे में हैं। जो अल्लाह से नाउम्मीद है वो गुमराह है। वही यकरत में रहमत रब्बी इल्ला अज़्ज़ालून, गुमराहों का काम, मुसलमानों का काम नहीं। इन्नहु ला ययस मिन रूहिल्लाह इल्ला अल-क़ौमुल काफिरून, ये काफिरों का काम। अगर ये दोनों बातें हैं तो हमारे लिए तौबा का रास्ता बन सकता है कि हम इन बुराइयों में मुब्तला जरूर हैं, लेकिन अगर हम लौटेंगे, वापस आएंगे तो अल्लाह ताला हमें बख्श देगा।
लेकिन बात सुन लो, अगर हमने इस वक्त इस मसले को नहीं समझा, कोई वक्त ऐसा आएगा कि हम तबाह करेंगे, जारी करेंगे, गड़गड़ाएंगे, हाथ फैलाएंगे, घुटने टेकेंगे, नाक रगड़ेंगे, लेकिन कोई रसाई नहीं होगी। जब अल्लाह की गिरफ्त शुरू हुई फिर तुम्हारी तौबा कोई फायदा नहीं देगी। فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ فَلَمْ يَكُنْ يَنفَعُهُمْ إِيمَانُهُمْ لَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا سُنَّةَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ فِي عِبَادِهِ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ مذاقے کرتے رہے ہنسیاں کرتے رہے نبیوں علیہ السلام کو جھٹلاتے رہے ان کی دعوت کو رد کرتے رہے لیکن جب عذاب کا وقت آیا تو توبہ شروع کی بناوٹی خداؤں سے بیزاری ظاہر کی اور اپنی رسومات سے توبہ کرنے کا خیال کیا کہ آمنا باللہ وحدہ ایک اللہ کو مانتے ہیں وکفرنا بما کنا بہ مشرکین جن کو ہم نے اللہ کے ساتھ شریک کیا ہم سب کا انکار کرنے کو کرتے ہیں لیکن قرآن کہتا ہے فلم یکن ینفعہم ایمانہم لما رأوا بأسنا عذاب دیکھنے کے بعد اس ایمان نے اس توبہ نے کوئی فائدہ نہیں دیا یونس علیہ السلام کی قوم عذاب آنے والا تھا لیکن جب اللہ سے ڈر کر وہ توبہ کرنے لگے تو آنے والے عذاب کو اللہ نے واپس کر دیا وہاں پہنچنے سے پہلے انہوں نے توبہ کر لیا تو میرے دوستو ہم طرح طرح کے گناہوں میں مبتلا ہے ان کے لیے یہی طریقہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف لوٹ کے آئے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگے میں یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفور رحیما کتنا ہی ظالم ہو کتنا ہی گنہگار ہو لیکن اگر اپنے گناہ غلطی کو محسوس کرتے ہوئے اللہ کی طرف لوٹتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو مہربان پائے گا بخشنے والا پائے گا وہاں سے نامی ہو نامی واپس نہیں جائے گا لیکن بدقسمتی سے ہم پر ایک ایسی طاقت مسلط ہو چکی ہے نہ پائے رستہ نہ جائے وہ تک وہ ہے ہماری ہوس حرص تعصب ضد اختلاف یہ فتنہ یہ ساری چیزیں باعث مسلط ہو چکی ہے پنجے ایسے ہم نے گاڑ دیے ہیں گاڑ دیے ہیں کم ان سے بچ نہیں سکتے کیونکہ شیطان کا کام ہوتا ہے کہ ان کو بھڑکاتا ہے زیر لہم الشیطان اعمالہم کتنے ہی وہ کام برے ہو لیکن ان کو یہ خوبصورت بنا دیتا ہے سوار دیتا ہے ان کو پسند آتے ہیں ان سے پھنس جاتا ہے نکل نہیں سکتے آہستہ آہستہ وہ اللہ سے بے خوف ہو جاتے ہیں پھر اللہ میں بھروسہ اڑ جاتا ہے مردو میں بھروسہ ہوتا ہے لکڑیوں گتوں اور کاغذوں میں بھروسہ ہوتا ہے سورتوں اور مردو میں بھروسہ ہوتا ہے اللہ کی محبت دل سے نکل جاتی ہے ما جعل اللہ الرجل من قلبین فی جوفہ اللہ نے کسی کے سینے میں دو دل پیدا نہیں کیے ایک ہی دل ہے جو اللہ سے ڈرے گا تو دوسروں سے بے خوف ہو جائے گا اللہ کا خوف کم ہوا تو ایک ایک چیز کا خوف اس سے غالب ہوگا جو دل اللہ کے ساتھ محبت کرے گا جس دل کا اللہ محبوب بنے گا ان کے سامنے کسی کی محبت کوئی چیز نہیں ہوگی اگر دوستی ہوگی تو اللہ کے لیے اگر محبت ہوگی تو اللہ کے لیے بغض اور دشمنی ہوگی تو اللہ کے لیے من آتا من احب للہ وابغض للہ وآتا للہ وبلا للہ فقد استکمل الایمان اللہ کے لیے محبت کرنا اللہ کے لیے دشمنی کرنا دینا تو اللہ کے لیے نہ دینا تو اللہ کے لیے یہ وہ صفتیں ہیں جس کا ایمان کامل تو اسی طرح اللہ کے لیے جب اللہ کی محبت غالب آ جاتی ہے تو دوسروں کی محبت ان کے پیچھے ہوتی ہے ہم ہمیشہ دنیا کو راضی کرنا چاہتے ہیں اپنے نفس کو راضی کرنا چاہتے ہیں اپنے بڑوں کو راضی کرنا چاہتے ہیں ہم یہ نہیں دیکھتے اللہ کس بات میں راضی ہے
सही बेहतर की हदीस है रसूलुल्लाह ने फरमाया मन इल्तमसा अल्लाह बि सख्त الناس رضي الله عنه واضعف الناس عنه, जिस शख्स ने अल्लाह की अज़ा को चाहा, अल्लाह की अज़ा को तलब किया, लोगों को नाराज किया, लेकिन अल्लाह को राजी करने की कोशिश की, तो अल्लाह तआला उससे खुद तो राजी होगा, लोगों को भी राजी कर देगा। वमन इल्तमसा इज़्ज़त नास बि सख्त الناس सख्त अल्लाह ने असख्त अल्लाह ने, जो लोग जो शख्स लोगों को राजी करना चाहता है चाहे अल्लाह नाराज हो जाए, तो ऐसे शख्सों की शख्स की हाल ये है अल्लाह खुद तो नाराज दूसरों को भी नाराज कर देगा। तो हमने अल्लाह पे भरोसा छोड़ दिया, जाहिरी असबाब पर जाहिरी हालात पर हमें भरोसा रखा है, इसलिए हमारी तबाही हो रही है। आवाज के लिहाज से, अखलाक के लिहाज से, किरदार के लिहाज से, कौल के लिहाज से, फेल के लिहाज से हम पीछे पड़ गए। दूसरों को हम क्या कहें, हम अपने को रोते हैं। हमारा ये दावा है कि हम किसी उम्मती के पीछे नहीं, हम एक अल्लाह के पैगंबर जो आ रही पैगंबर है उसी की उम्मत और जमात है, लेकिन पूरी जिंदगी उसके खिलाफ जा रही है। हमारा दावा है कि हमारा कोई माबूद नहीं, कोई दादा दस्तगीर नहीं, उस एक अल्लाह को मानते जो अर्श के ऊपर है, लेकिन पूरी जिंदगी जो है वो उसके हुक्म के खिलाफ जा रही है, कुरान के खिलाफ हदीस के खिलाफ हमारी जिंदगी जा रही है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह का खौफ नहीं, अल्लाह से उम्मीद नहीं रही। अल्लाह का खौफ होता तो हमें इन बातों से रोकता। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुआ में ये अल्फाज है, अल्लाहुम्म इक्सिमना मिन खशियतिक मा तहूलुकुम बिही बैनना व बैन मआसी, या अल्लाह हमें अपने खौफ और खशियत का इतना हिस्सा दे दो कम अज कम कि जब हम गुनाह का इरादा करें तो वो आगे आ जाए, तुम्हारा खौफ हायल बन जाए, गुनाह करने से रोक दे। आज गुनाह से अल्लाह का खौफ नहीं रोकता, खौफ होता तो रोकता। जो हम काम करते हैं अल्लाह का खौफ नहीं होता है, क्यों? सुन्नतें छुपाई जा रही है, अपनी राय को, अपने कौन को, अपने मजहब को हम बदल कर दे, नबी को पीछे कर दे, कुरान को पीछे कर दे, क्यों अल्लाह का खौफ नहीं? अहकमुल हाकिमीन के बजाय मखलूक की पूजा क्यों होती है? अल्लाह का खौफ नहीं। सारे फितने इस वजह से हुए हैं, या फितना होता है शिर्क से, या फितना होता है रसूलुल्लाह की नाफरमानी से। दो ही बातें हैं, फितने की असल जड़ दो है, अल्लाह के साथ शिर्क करना या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी का। हर जगह फसाद, हर जगह फितना ज़ाहिर हो चुका है, हर किस्म की बुराइयां सब खा रही है, पानी में, खुश्की में कई किस्म के फितने हैं। ये क्यों हुए हैं? बवाया दिमाग किस्मत आए दिन नाश, तुम्हारे हाथों पे कमाई कर दिया, जो तुमने किया है उसका नतीजा देख रहे हो। ये तो अल्लाह की मेहरबानी है कि सारे गुनाहों में नहीं पकड़ता। बोलो यो अब्दुल्लाह हुंदा से बीमार कसम माता का लाजा है हादिन बाबा बोला कि यो अखर इलाज है मुसम्मा। अगर एक एक गुनाह के बदले तुम्हें लेना शुरू करे तो जमीन में कोई चलने वाली चीज बाकी नहीं रही। तो फरमाया अब देखो इनको क्यों ये फसाद हुआ, क्यों फितने हुए। कुल सीरू फिलाओ फंजरु कई फकार आकमतुल्लदीन मिन कबल, जमीन में चक्कर लगाओ, देखो क्या हो गया इन लोगों को, क्यों इनको तकलीफ पहुंची, क्या इनका नतीजा हुआ। कान अक्सर मुश्रकी असर राय लोग अल्लाह से शिर्क करने वाले। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया फल यहदा इन नबी ने युखालिफून अमरही अल तुसीबहु फितनतुन औ युसीबहु अज़ाबुन अलीम। जो रसूलुल्लाह सल्लम के हुक्म की मुखालफत करते हैं, आपने हुक्म दिया ये काम करो, ये काम न करो, इस बात के करीब न जाओ, ये बात जरूर पूरा करो, ये ले लो, ये छोड़ दो, जो भी आप हुक्म दें उस हुक्म की जो मुखालफत करते हैं, फरमाया वो खौफ करें, खतरे में तय पड़े कि उनको कोई फितना पहुंच जाए या कोई सख्त अजाब उनको पहुंच जाए। तो फितने की दो वजह कौन ने बतलाई, एक वजह यह है
کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا دوسری وجہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنا. یہ دونوں چیزیں ہم میں آ گئی. ہم دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم اہل حدیث ہیں, ہم ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ہیں. کسی کا ہو ہے کوئی نبی کے ہو رہے ہیں کہ ہم بڑے بڑے نعرے لگاتے ہیں, پھر ڈالوں کو اوپر اٹھا لیتے ہیں, جب سے گاہوں کو اڑا دیتے اپنے آوازوں سے, لیکن عمل کے لحاظ سے ہمارا کیا حال ہے, کن کن بوئی میں ہم گرفتار ہے, کن کن بوئی رسم ہم گرفتار ہے, کس طرح کب ہم کے رسم ہم پر مسلط ہو گئی ہے, کس طرح ہم نے شرک کا دروازہ کھول دیا ہے, کس طرح ہم نے بلت کا دروازہ کھول دیا ہے, فلاج کا بادشاہ کا دروازہ کیسے ہم نے کھول دیا ہے. سوچو اصل بات یہ ہے کہ عمل کی کمی ہے, اطاعت کی کمی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو ہم کچھ نہیں سمجھتے, ان کے حکم کو ٹالنا ہمارے لیے آسان ہے, اپنے بڑوں کے حکم کو نہیں ٹال سکتے, یہ ہمارا مزاج بن چکا ہے. اپنے بڑوں کا احترام عزت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ کرتے ہیں, مخلوق سے محبت اللہ سے زیادہ کرتے ہیں, کمل بابا کرتے ہیں. تو میرے دوستو, جن جن فتنوں میں ہم گزر رہے ہیں ان سب کی بنیاد یہی ہے کہ ہم نے برائیوں کے دروازے کھول دیے ہیں. سابقہ امت میں شرک کیسے آیا, پہلے اس پہ غور کریں. میں ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بیت اللہ کے 360 بت تھے, دو بت ان میں ایک تھا اصاف اور نائلہ, ایک مرد اور اصاف اور نائلہ, ان کا ناجائز تعلق تھا آپس میں. وہ بیت اللہ میں آئے, مکے میں میلہ تھا سالانہ, اس میلے کے ٹائم پہ پہنچے, وہاں بیت اللہ ہی میں ان کو موقع مل گیا برائی کرنے کا. اللہ نے ان کو عذاب کے طور پر وہاں پتھر کر دیا. جو لوگ دیکھے وہ توبہ توبہ کرتے ہیں, توبہ توبہ کیا ہو گیا, اتنے بے شرم اتنے بے حیا, اللہ کی حضرت سامنے حیا بھی, کہنے لگے ان کو کچھ دن چھوڑو یہاں. لوگ دیکھ کے عبرت میں, لوگوں کو عبرت ہوگی کہ یہ کیا ہے, یہ کن کی صورتیں ہیں, یہ کن کی مورتیں ہیں, یہ کیا بلا ہے. تاکہ لوگ بتائیں گے یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے بیت اللہ میں زنا کی, اللہ نے عذاب کے طور پر ان کو بسر کر دیا. لوگ توبہ کرتے گئے, وہ زمانہ گزرا. آئی دوسری نسل, انہوں نے کہا کہ ہمارے بڑوں نے ان کو یہ رکھا ہے یہاں, ہمیں ان کو محفوظ کرنا ہے. انہوں نے صرف یہ حق ادا کیا کہ ان کی صفائی کرنا, ان کو دھونا اور ان کی مٹی ہٹانا, جھاڑو دینا, محفوظ کرنا تاکہ لوگوں کے لیے سبق رہے. آئی تیسری نسل, انہوں نے سمجھا کہ ہمارے بڑوں نے رکھ دیا ہے, یقین کوئی چیز بھاگ والی ہے. آستہ آستہ چگنا کٹنا شروع ہو گیا اور وہی زانی الہ بن گئے. دنیا میں جتنے جھوٹے الہ بنے وہ تصویروں سے بنے. اے مصوروں, خدا کا خوف کرو, عالمی سے تمہیں شرم آنی چاہیے, تم نے غیرت تو نظام کر دیا. کیا تم جواب دو گے, کیا مطلب اللہ کے سامنے تصویریں لیے پھرتے ہو, تصویر دیکھتے ہو, حرام کھاتے ہو, حرام کھلاتے ہو, تم پر دلت بس رہی اللہ کی. یہ وہ جماعت ہے جس کی قدم قدم اللہ کی رحمت تھی, جس کی ایک ایک نظر پر اللہ کی رحمت تھی, ایک ایک دوسرے پر اللہ کی رحمت تھی, آج تم کو دلت بس رہی. خاموش, کوئی نعرہ نہیں لگاؤ, بات سننے کی کوشش کرو. نعرے کا میدان نہیں ہے, نعرے والا وقت گزر گیا. آپ بنی جی شاہ کے سامنے نعرے کا کوئی کسی کو نہیں ہے. بات سنو میرے, یہ تمہارا حال ہے, تم نے شرک کی بنیاد ڈال دی ہے. جس کام کو اللہ کے سوان لائق بھیجے اس کو تم گلے لگاتے ہو, اس کام کو تم بہتر سمجھتے ہو, اس کام پہ فخر کرتے ہو, ڈوب کے نہیں مرتے. تمہیں جینے کا کیا حق ہے یہاں؟ خدا کے واسطے یا ڈوب کے مر جاؤ یا ہم کسی کا لواؤ, کوئی تمہیں حق لانے کا نہیں. تم ہمیں خبیص ہو, کون تمہیں کہتے آرگی کھلا کھلا دوسروں کی مخالفت کرتے ہو. مولیوں کے طرف یعنی جسٹ اوپر فوٹو چھپے ہوئے, جو تم سودے دیتے رہے ہو, حرام دیتے رہے ہو, حرام کھا رہے ہو, حرام کھلا رہے ہو. منتظرین کو قیامت کے دن جلہ پکڑا جائے گا, تم نے یہ حرام کیوں کھلائے لوگوں کو. حالانکہ اللہ کا سوال لعنت فرمائے, اللہ کی لعنت ہے اس قوم پر جو سودے بیچتی ہے, یہ سودے بنا دیتی. یہ شرک کی بنیاد یوں شروع ہوتی. کیا کہا تھا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں کو, اپنے قوم کے لوگ کو کیا کہا؟
माहाजिद तमाशी लती अंत मल्हा आगे हूं। ये क्या सूरतें हैं, ये क्या मिसालें हैं, ये क्या सिमसालें हैं जिनके आगे तुम घुटने टेक के बैठे हो। आज तुम आजुरी पार्टी शुरू हो गई, नाम अजीज का लेबल लगाया, तुम्हें शर्म नहीं आती? काम आजुरी वाला कहते हो, अपने आपको अजीज कहलाते हो, खुदा के वास्ते अजीज को बदलाव न करो। वो अजीज मर गए जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जान देते थे, वो अजीज मर गए जो तौहीद पर जान देते। आज नमाशी अजीज है, मुनाफिक अजीज है। मैं साफ कहता हूं तुमको, मेरा सीना कसम खुदा की जल गया तुम्हारी हालत को देखकर। ये वो काम थी जो शिर्क के खिलाफ इनकी आवाज थी, ये वो काम थी सूरत के खिलाफ इनकी आवाज थी, लड़ते थे झगड़ते थे। आज वो चीज सीने लगा। मेरे भाइयों, मैं एक मिसाल रखूं आपके सामने। जितनी सहाबा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत थी, किसी आदमी को अपने पीर से या लीडर से या कायद से या मुर्शिद से या इमाम से या काजी से या हाकिम से या सदर से या नवाब से मोहब्बत हो सकती है? किसी मजहब का आदमी हो, किसी फिरके का आदमी हो, लेकिन अपने लीडर से मैं दावे से कहता हूं किसी की आज तक मोहब्बत न हुई है न हो सकती है जिस तरह सहाबा को उसने मोहब्बत। लेकिन कभी उन्होंने आपका फोटो बनाया कि हम यादगार बनाएंगे? मैं पूछो बोली उसे, जो दवा बोली मुझ बोलियो जवाब दो, तुम क्यों शैतान आखिर बने बैठे हो? शैतान आखिर गुंगे शैतान बने वो बैठे हो, क्यों नहीं रोकते इनको? खुदा क्या तो तुमको पकड़ा कि दवा जला होगा तुम पकड़ जाओगे, और ये भी कहेंगे कि हाँ होगा तो बोली हमको रोकते। मैं कहता हूं उनको मोहब्बत थी इतनी, बता सको किसी सहाबी ने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल बना के अपने पास रखी, फोटो बना के रखा, कोई मिसाल दे सकते हो? नहीं। यादगार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या थी? उनको यादगार से मोहब्बत थी, उन्होंने यादगार रखी, यादगार को पसंद करते थे, चाहते थे, लेकिन वो यादगार क्या थी? आपकी सूरत नहीं, आपकी सीरत। हमारे बुजुर्ग, हमारे नेक, हमारे सालिह जो हमसे पहले चले गए, अल्लाह ताला उनको अलाइलीन में जगह दे, उनकी मफरत करे, उनकी ये यादगार हमारे पास क्या होनी चाहिए? उनका इखलाक, उनका किरदार, उनका ईमान, उनका अमल, उनका नेकी और सीरत। हम सूरत के पुजारी नहीं, लौट का लो क्या के सलाह दुनिया को, अहदी सूरत का पुजारी नहीं, अहदी सूरत का पुजारी नहीं, अहदी सूरत का आशिक नहीं, अहदी के सूरत से कोई मोहब्बत नहीं, उनको सीरत से मोहब्बत है जो सीरत मोहम्मद रसूल की सीरत के साथ होती है। मौलवियों से कि अल्लाह के फरिश्ते जमीन में फिरते हैं, जहां दीन की मजलिस होती है वहां मिलते बैठते, एक दूसरे को बुलाते, फिर मजलिस खत्म होती है, फिर वो चले जाते हैं। अल्लाह उनसे पूछता है कि मेरे बंधु को किस हाल में छोड़ा, हालांकि उसको सारा मालूम है। या अल्लाह तुझे याद कर रहे थे, तेरी पाकाई, तेरी बड़ाई, तेरी नेकी, तेरी तौहीद, तेरी हम, तेरी सलाम। अच्छा, उन्हें मुझे देखा है? या अल्लाह नहीं देखा तो नहीं, अगर देखते तो या अल्लाह फिर तो और ज्यादा कोशिश कर। अच्छा, इन्होंने मुझे मांगा भी मुझसे, मुझे मांगा भी मुझसे, या अल्लाह तेरी जन्नत मांगते थे, बहिश्त मांगते, कितने को देखा है? देखा तो नहीं, अगर देखे तो और सवाल करें, और मोहब्बत से पुकारें, और ज्यादा जारी करें और इज्जत करें। अच्छा, किसी चीज की पनाह भी मांगते थे? क्या ये जहन्नम से पनाह मांगते? क्या जहन्नम देखा? नहीं देखा। अगर देखते तो बहुत चिल्लाते हो, पुकारते हो, तोहफा करते, जारी करते। फरमाया, फरिश्तो गवाह हूं मैं, इन लोगों को मैंने बख्श दिया। एक कहता है कि एक आदमी ऐसा था जिसका इस मजलिस से कोई वास्ता नहीं था, वैसे किसी आदमी काम था इसलिए फंस गया वहां, ये निकले मैं उसे बात करूं, तो मैं हूं कौम लायश का दरी। ये ऐसी काम है जिसके साथी बदबख्त नाउमीद नहीं हो सकते। मेरे भाइयों, हदीस में कितनी बातें हैं, पहले फरिश्ते तलाश करते हैं ऐसी मजलिस को। खुदा क्या बताओ, तुम्हारे मजलिस को फरिश्ते तलाश करते होंगे? बताओ, तलाश करते होंगे या दूर से नजर भेजते होंगे? साफ कहो,
और अजीब बात है कि अहले हदीस की मजलिस और फरिश्ते नफरत करें, क्या ये जोड़ बैठता है? ये जोड़ बैठता है अपनी असलियत को पहचानो अहले हदीस हो। फिर दूसरी बात है कि वो आके वहां बैठते हैं, क्या आप बैठेंगे इस मजलिस में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में फरिश्ता नहीं आता, क्यों होते क्या बन जाने वाले? तुम कौन होते हो? अरबीशो बताओ, अपने दीन को बदनाम लगाओ, खुदा के वास्ते मुझे जवाब दो। फरिश्ता पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर में सूरत है, आपको पता नहीं, फरिश्ता वापस चला जाता है, नहीं आता है घर में, तो क्या तुम्हारे पंडाल में आएगा, तुम्हारी मजलिस में आएगा? कितनी रहमत को खो गए। तीसरी बात, अल्लाह से फरिश्ते कहेंगे ये तेरे नाम ले रहे थे, हम क्या कहेंगे? ये अल्लाह, अब तेरी जरूरत नहीं, उनके पास बहुत कुछ हो गया है, बहुत कुछ मिल गया उनको, जितनी भी जितने भी शिर्क हुए सभी सीधा बने हैं। नूह अलैहिस्सलाम के पंचल पाक का वाक्य याद करो, وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرًا। पांच थे उनके, वद्द सुआ यगूथ यऊक नस्र, हाजी अस्मार जान सारी भाई रिवाज इब्न अब्बास की, ये साले बंदू के नाम है, नेक बंदे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं शरारुल खल्क, ये है बदतरीन इंसान। सुन लो फतवा तुम पे लग रही है अरबी हो, याद ना तू गवाह है ना, मैं तेरी फतवा इनको सुना रहा हूं, तेरे पैगंबर से फतवा सुना रहा हूं, अल्लाह गवाह। उलाय के शरार खल्क, ये है बड़े से बड़ी बदतरीन मखलूक। इजा मात भी मजनू साले कोऑर्डिनेट बताता हूं, खबा हुआ है उनकी सूरत बना के रखते थे, तुम साले इनकी सूरत बनाते हो, तुम शराब खलको, तुम्हें हदीस का होने का कोई हक, खुदा का खौफ करो, खुदा से डरो, दूसरे जो चाहे वो करे, उनको हक क्या करने का, जब उनके इलाह जुदा है, उनके मुताओ पेशवा जुदा है, तुम्हें क्या हो गया? तो जितने भी ये बुद्ध से बने थे, ये कौन थे? उज़्ज़ा कौन था? एक औरत थी जिसको नेक समझते थे, लात कौन था? एक इंसान नेक था, मलाद एक इंसान था, लात हाजू की खिदमत करता था, सतु शतु बला के लोग खिलाता था, खैर के काम करता था, बस उसकी सूरत बना के लटका दी, उसमें ये फन नहीं था, वो फन था। अब तो मौलवियों के लिए किताबुल हेल मौलवियों ने पढ़ा है, बस बहाने, ये वो शीशा है, ये वो सूरत नहीं है, ये वो है, ये वो है, तुम्हें ये किसने बताया? इस तावील करने की जरूरत तुम्हें क्या पड़ी? याद रखो, यहूदियों को अल्लाह ने मना किया, खबरदार हफ्ते के रोज शिकार नहीं करो, ये एक दिन अल्लाह की बात के लिए छोड़ दो, बाकी छह दिन तुम उन्होंने शिकार करते रहो। तो उन्होंने क्या कहा? ठीक है, तो अल्लाह तआला ने इम्तिहान भी रखा, आज बन्ना सही यतरकू यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, बात मानने के बाद इम्तिहान न हो ये नहीं होगा, बात तुमने मान ली इम्तिहान भी होगा। तो क्या हुआ? हफ्ते के दिन मछलियां ज्यादा हो जाए, इतनी की बेशुमार, थोड़ी वो यो वाला ज्यादा थी, अब इन्हें सोचा कि क्या करे, वो हीले मानो, सुनो तुम हीले से जा कर दो हराम को, सुनाओ अल्लाह से कहो हीले से यहूदियों की तरह हराम को हराम न कहो, यहूदी की सुनत न कहो, यहूदी की सुनत है जो मोदी की सुना देते हैं। फरमाया इन्होंने क्या किया कि हफ्ते के रोज घड़े खोल दिए, पानी जमा हो गया उसमें, शिकार नहीं, दूसरे दिन से आज के बोरिया उठाई भर के ले जाना, दो तीन हफ्ते का माल भी मिल गया इनको, एक हीले से बात वही हो गई, तुम भी हीले से जायज करते, हीरा यहां नहीं चलेगा। रसूलुल्लाह ने जिस चीज को मना किया है, जिसको हराम कहा दिया है, फलाओ सोचो अल्लाह के अजाब का इंतजार करो अगर नहीं वापस आते, अल मुसीब हम कितने दुल कौमियों में मुसीबत आए तुम पर, दूसरों में देर से आएगी, दूसरों में देर से आएगी।
الہ معبود بنا لیے ہیں، جنہوں نے اپنے پیشوا بنا لیے ہیں، ان کو چھوڑ دیجئے، ان کے لیے ایک ہی دن ہے۔ لیکن تم عزیز کہا کہ اللہ کا بندہ، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابع دار، اس طرح کے دعویٰ کرنے والا، وہ اگر یہ کام کرتا ہے اس کو مہلت نہیں ملے گی۔ تم یہ نہ سمجھو کہ ہمارے ساتھ ڈھیل ہوگی۔ ان بس رب کے لشدید گرد بھائی پکڑے اللہ کے پکڑے۔ اگر یہ یادگار صحیح ہوتی تو صحابہ کرتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جماعتی تھے، ان کو بڑی محبت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن وہ آپ کے حکم پہ مقدم کرتے تھے، نہ اپنی محبت اور خیال کو مقدم کرتے تھے۔ سمجھ آئے گا؟ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں لم یکن شخص احب الیہ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کو رسول اللہ سے زیادہ کوئی انسان محبوب نہیں تھا، سب سے زیادہ اب ہم کو محبوب تھے، لیکن لم یکونوا یقولون لہ، آپ کے آگے اٹھتے نہیں تھے، اس لیے کہ آپ یہ پسند نہیں کرتے۔ فاترک ما ارید لما یرید، یہ ہے محبت۔ محبوب جو چاہتا ہے اس کی چاہت کے آگے اپنی چاہت کو چھوڑنا، یہ ہے محبت۔ اس میں ہمارے صالحین لوگوں نے، ہم یقین سمجھتے ہیں کہ وہ اس غلو کے قائل نہیں تھے کہ ہمارے لیے ایسا غلو کیا جائے، ہم ان کے پیچھے یہ کام کر کے ان کو بھی بدنام کرتے ہیں، کہ انہوں نے ہمیں سکھایا، انہوں نے یہ کفر و شرک ہم کو سکھایا، انہوں نے یہ بدعت و جہاد ہم کو سکھائی، یہ بدعت انہوں نے سکھائی۔ حالانکہ تو آپ فرماتے ہیں کہ آپ جیسی کوئی چیز ہم کو محبوب نہیں تھی، لیکن چونکہ آپ اٹھنا ایسا پسند نہیں کرتے تھے، لہذا ہم نہیں اٹھتے تھے۔ اگر آپ چاہے کتنا ہی اس کو محبوب سمجھو، لیکن جس چیز کو اللہ نے منع کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کہا دیا ہے، اس کو آپ چیز کو کر کے نہ اللہ کے محبوب بن سکتے ہو، نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب بن سکتے ہو، کسی کی بن نہیں سکتے۔ اللہ کی محبت اس صورت میں پتہ بھی ہوگی حکم اللہ، رسول اللہ نے دے ہی کرو گے تو محبت ہوگی اللہ کی، یہ اللہ کو قدر پسند نہیں۔ اور سنو، یہ تو دنیا کا حال ہے، دنیا میں فتنہ آ سکتا ہے، دنیا میں عذاب آ سکتا ہے، لیکن آخرت کو سن لو، آخرت میں کیا ہوگا؟ انا صحاب ہاد ہند صبح صاحب ہے دیا نا، انا صحاب ہاد ہند صبح، یہ فوٹو شروع دے والے، یو ازبو میں یو عمل کیا نا، کیا مطلب ان کو عذاب کیا جائے گا، یو کالم اے یو باخلف، بنایا بھی تھا تو زندہ بھی کہو، بنایا ہے تو زندہ بھی کہو، بن دے خدائی میں تمہیں دخل کیوں دیا، یہ بنانا میرا کام تھا، تم کیوں تم نے دخل دیا، جان ڈالو اس کے اندر، آئیو ماں خلق تو جان ڈالو اس کے اندر، ڈال سکو گے بتاؤ، ڈال سکو گے، ابھی کے حال کے دکھاؤ، خدا کے بندو اللہ سے کرو، اللہ کا خوف کرو، کسی کی تعبیر سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روکی ہوئی چیز وہ حلال نہیں ہو سکتی، کسی کی ہیری پھیری سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت دی ہوئی چیز حلال کیا ہوا کام حرام نہیں ہو سکتا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب تھا، آج کے بعد کسی کو یہ منصب نہیں ملا۔ الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والانجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدعونهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وأظهروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون۔ کون کامیاب ہے اللہ کے ہاں؟ وہ کامیاب ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کرتے ہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کی صفت، جس کا شان، جن کا منصب جو قرآن نے بیان کیا ہے، وہی تورات انجیل میں ہے۔ یا مرحوم بالمعروف، اچھی بات کا عمل کرتا ہے، وینہا عن المنکر، برائی اسے روکتا ہے، جس چیز کو آپ روک گئے کوئی اجازت نہیں دے سکتا، کوئی اس کی رخصت نہیں دے سکتا، جس کی آپ رخصت دے گئے اس کو کوئی منع نہیں کر سکتا۔ وہ یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، مریض چیزیں ان پہ حرام کرتا ہے اور پاک چیزیں حلال کہتا ہے، جس کو آپ حلال کہہ گئے کیا مطلب اس کو کوئی حرام نہیں کہہ سکتا، جس کو آپ حرام کہہ گئے کیا مطلب اس کو حلال نہیں کہہ سکتا۔ تصویر کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرام کہہ گئے ہیں، مولوی بیٹھے کوئی کہے کہ نہیں کہا،
قیامت تک یہ حلال نہیں ہو سکتا، جائز نہیں ہو سکتا، جو کہتا ہے وہ جھوٹا ہے۔ کسی کو حق نہیں دخل دینے کا۔ فرمایا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى اللہ ورسولہ امرا ان یکون لہم الخیرۃ من امرہم ومن یعص اللہ ورسولہ فقد ضل ضلالا مبینا۔ فرمایا جب کسی مسئلے کے بارے میں، کسی حکم کے بارے میں، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، عقیدے سے خاص کا تعلق ہو یا عمل کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ تعلق ہو یا معاشرے کے ساتھ، جو بھی مسئلہ ہو، اس کے باوجود اللہ نے کوئی فیصلہ دے دیا یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حکم صادر کر دیا، اس حکم پہنچنے کے بعد فرمایا پھر اس کے بعد کسی مرد یا عورت کو اپنا اختیار نہیں، اپنی مرضی نہیں اپنا اختیار نہیں۔ ہاں ان لوگوں کے لیے بات ہے کہ جی ہمارے امام نے حلال کیا ہے تو یہ ہوگا، اس نے کہیں تو دیکھا ہوگا۔ ہاں جی ہے تو حدیث میں ہے، اب ہمارے پیر نے جو کیا ہے تو کہیں تو ہوگا۔ تم بھی وہی ہو، خدا کے واسطے بتاؤ تم بھی وہی ہو؟ نہیں تو پھر کون تمہارا منوانے والا تمہیں کون ہے؟ محمد رسول صاحب کچھ صحابہ بھی ہے؟ جب انہوں نے حیران کے تمہیں کیا حق ہے تو آپ قیامت میں کیا کہو گے؟ ما خلق تم، بنایا ہے تم، زندہ بھی کرو، پھر وہاں کر سکو گے؟ ابھی سے ایسا آلہ بھی تیار کرو جان ڈالنے کا، ابھی سے ایسا کوئی آلہ تیار کرو، مشین تیار کرو، جان بھی ڈال سکو، تاکہ قیامت میں اللہ کا مقابلہ کرنا ہے، اللہ کا مقابلہ کرنا ہے۔ جو کام اللہ کا کہنا ہے وہ تم کرتے ہو۔ ہاں اللہ تعالیٰ اپنے حکم سے کسی سے کروائے وہ بات ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو حکم دے دیا، اجازت دے دی۔ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي، میری وہ نعمت یاد کری تھا کہ میرے حکم سے، میری اجازت سے، میری مرضی سے کان کھول کر سنو، بت پرستوں کو سنو میری بات، بت پرستوں میری بات سنو، مجھ کی کمائی کھانے والا میری بات سنو، مجھ پر گونگے شیطان ہو کے بیٹھنے والا میری بات سنو۔ کہا عیسیٰ علیہ السلام کو قیامت میں کہے گا میری نعمت یاد کر، اس تخلق من الدین غایت الطیر بإذنی، میرے حکم سے تم مٹی سے پرندے بناتے تھے، پرندے کی شکل میری حکم سے، یعنی شکل بھی حکم سے بنانی ہے، تم نے کس حکم سے بنا، کسی کو حکم دیا؟ اللہ کے سوا کوئی دوسرا حاکم ہے؟ بھئی اللہ کے سوا کوئی امر کرنے والا ہے؟ ہاں نہیں، اگر میں امر کرنے والا ثابت کر دوں تو پھر تو یہ فوٹو والے کتنے نام دیں گے؟ میں اگر ثابت کر دوں اللہ کے سوا بھی کوئی امر کر سکتا ہے تو کیا فوٹو والے انعام دیں گے مجھے؟ سنو، کان کھول کے سنو، لعنه الله قال لا تتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولو ذلنهم، آگے آگے آئیے سنو، ولو ذلنهم ولو منينهم ولو آمرنهم، اللہ کا جائے شیطان پر میری لعنت ہے، میرے سامنے کہتا ہے کہ میں تیرے بندوں سے حصہ لینے لوں گا، کچھ تمہارے لیے کچھ میرے لیے، ہاں میں ان کو گمراہ کروں گا، میں ان کو خواہشات دلاؤں گا، اور میں ہوں میں ان کو امر بھی کہوں گا، امر بھی کہوں گا، حکم بھی کہوں گا۔ ثابت ہوا کہ حکم کرنے والے دو ہیں، یا اللہ یا شیطان، جس بات کا اللہ نے حکم نہیں دیا وہ شیطان کا حکم۔ اب فتوا سن لو، سنو کے بنانے والے سارے شیطان کے بندے، جاؤ فتوا۔ فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کو اس تخلق میں تیر کا ہے اتنی، میرے حکم سے پرندے کی شکل بناتے ہوں، فتنفخ فیہا فتکون طیرا بإذنی، پھر تم میں پھونک مارتے ہو، میرے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے۔ آپ کو حکم ہے دکھاؤ، اب ہے کوئی ایسا حکم؟ نہیں، یہ شیطان کا حکم ہے۔ قرآن خود کہتا ہے، قرآن صاف کہتا ہے، ابراہیم علیہ السلام کی قوم رسولت و پورتو کو ماننے والی تھی، تو کیا کہا اس نے ان کو؟
या आबद ला ताबद शैतान। सूरत मूर्तों की पूजा सूरत आगे चिन्हे निकालना उसको तभी किया शैतान की पूजा से, क्योंकि शैतान का हुक्म, जिसका हुक्म उसकी पूजा। तो शैतान के पास आओ, तबा करो, लौटो, आज अल्लाह जवाब है, ऐ अल्लाह तू सुन रहा है या अल्लाह तू जानता है, मैं तेरा बंदा, तेरे बंदे का बेटा, तेरी बंदी का बेटा, आज इन लोगों को मैंने इनकी बुराई को देखकर उनको रोक रहा हूं, तू इनको तबा करो। मेरा फैसला मैंने अदा किया, मैं जानता हूं उसके बाद मुझे यहां नहीं बुलाया जाएगा, लेकिन मैं अपना हक अदा कर जाता हूं, मैं किसी से डरता नहीं, मैं हक कहने के लिए आया हूं, या किसी के खुशामद के लिए नहीं आया, न किसी की नाजायज तारीफ करने के लिए आया, न किसी के बुगल तासम में आया, जितने अजीज भाई हैं जे समय भाई, लेकिन उनके इस फेल को मैं कोई निगाह से देखता हूं, न सब की निगाह से, अल्लाह गवाह है नरक में अंदर उसको करना है। तो वहां तो इशारे सलाम भी आएगा उसको था हुक्म बनाने का, जब ही उन्होंने बनाया तुम्हें कहा जाएगा कि ये तुमने अपनी मर्जी से किया या मेरे हुक्म से, किसने तुमको हुक्म दिया। अल्लाह अमरकुम बिहादा, अल्लाह तफ़अलून, अल्लाह ने हुक्म दिया या तुम खुद बनाते हो। अल्लाह अगले लकुम अमर अल्लाह तफ़अलून, क्या अल्लाह ने तुम्हें इजाजत दी है या तुम खुद झूठ बनाते हो। मेरे भाइयों, फरिश्ते दो किस्म के हैं, फरिश्ते रहमत के, फरिश्ते अज़ाब। ये सुना है तुम लोगों ने, फरिश्ते रहमत के भी हैं, फरिश्ते अज़ाब के भी हैं। जहां अज़ाब के फरिश्ते आएंगे वहां रहमत के नहीं आएंगे, और जहां रहमत के होंगे वहां अज़ाब के नहीं आएंगे। अब तुम्हारी मजलिस में रहमत के फरिश्ते तो नहीं आएंगे, बाकी दूसरों का इंतजार करो। मेरे दोस्तों, जहां हदीसों को देखते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम को देखते हैं, तो वहां तो यह मसला, अगर मौलवियों की तालीम देखते हैं तो फिर यह नजर आता है कि शरीयत जो है वो खत्म नहीं हुई, अभी तक बनती रहेगी, और खत्म नबूवत की जो ये चाले और कानून है सब ये ढकोसला, सब दिखाना है लोगों को, हकीकत नहीं। अगर खत्म नबूवत हमारा ईमान है तो रसूल अल्लाह की बात को नया मसला के मुकाबले कबूल है कोई नहीं। जिस चीज को रसूल हमने हराम किया वहां रहेगा, कितने भी सूरत की किस्म हो। कुरान कहता है खिलजी हराम है, हमने पढ़ा है खिलजी दो किस्म के हैं, एक खिलजी बड़ी और भाई, कौन सा हराम कहोगे। खिलजी शुरू को कहते हैं ना, कुरान कहता है हराम। अब आप सोचिए कि एक सूर जंगल का है, एक सूर दरिया का है, समझ रखा, किसको हराम कहोगे, दोनों को, क्यों, सब खिल्ली। तस्वीर को हराम किया चाहे कितने अक्साम के हो, इमाम ज़हबी किताब कमाल उठा के देखिए, जो भी किस्म है सब हराम। शीशी की मिसाल देना यहां गलत, शीशे में रसूल अल्लाह ने खुद देखा, जिस चीज को आप हराम करें खुदा को काम नहीं करेंगे। आप जिस काम को हराम बतलाएं, अल्लाह के अज़ाब का मूजिज़ बतलाएं, अल्लाह की लानत का सबब बतलाएं, वो काम खुद करें ये हो सकता है, कभी नहीं। कब वक्तन इंदल्लाह अन तकूलू मा ला तफ़अलून, इससे अल्लाह को बहुत गुस्सा होता है कि तुम बात कुछ कहो करो कुछ, तो यकीन है ये बात नहीं। अरबी सो जरा अपने मसलक को टटलो, जब तुम्हारे साथ सवाल आता है इला कुरान कुरान फस्तमिल हु वंसितु लअल्लकुम तुरहमून, जब कुरान पढ़ा जाए तो तुम क्या कहते सुनो, तो तुम क्या कहते हो, अबे तुमसे हमसे रसूल अल्लाह कुरान को ज्यादा जानते, उसका कोई अमल, उसका कोई कौल, उसका कोई फेल कुरान के खिलाफ नहीं था। भैया ठीक है या ना, उसने जो फातिहा का हुक्म दिया है और मुनादी करवाई है कि कोई फले नवाज नहीं है, तो माना कि इस आयत में फातिहा की मना नहीं है, अगर मना होती तो रसूल अल्लाह हुक्म नहीं देते, ठीक है ना, वही बात यहां। अगर वही आरसी आईना शीशा अगर यही
استعمال کیا ہے، یہ وہ صورت نہیں، صورت وہ ہے جو دی جاتی ہے، صورت قائم رہتی ہے، وہ آدمی کے کھڑے رہنے تک ہوتا ہے، سایہ بھی ہوتا ہے آدمی جو ہے سایہ چلے سایہ چلا جاتا ہے، یہ سایہ کی مثال ہے، لیکن وہ تو باقاعدہ قائم رہتی ہے، چاہے وہ مشین توڑ دو، اس مستری کو مار ٹوٹی ٹوٹی کر دو، لیکن صورت قائم رہی، وہ نہیں جائے گی، تو یہ بنائی ہوئی چیز ہے، اللہ تعالیٰ نے منع کیا، والے حدیث میں آتے جو ظاہر خلق اللہ، تفصیل جاننے والے اللہ کی پیدائش کا مقابلہ کرتے ہیں، اللہ کے کام کی نقل اتارتے ہیں، وہاں یہ اللہ کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں، لہذا ان کی دوسرے بعد آ جاؤ کہ تمہارے لیے صحیح نہیں ہے، میں نے شروع میں آئے جو تلاوت کی اس کا مطلب یہ ہے، جب تم نے رب اللہ کہہ دیا، مانا اس کا ہر حکم ماننا ہے، اس کے قرآن کو ماننا ہے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا ہے، حکم نہیں دیا اللہ نے، میں یوں رسول فقط آتا اللہ، اس کی اطاعت میری اطاعت ہے، لہذا اس کی اطاعت تمہارا فرض ہے، تو یہ دعویٰ تم نے کر دیا کہ ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتے ہیں، لیکن اس پر قائم رہو، یہ بات رہا ہے مشکل، دنیا کی شہرت دیکھتے ہیں، فلاں آدمی کہاں پہنچ گئے، فلاں کہاں پہنچ گئے، ان کی تصویریں اخباروں میں آتی ہیں، ان کی ویڈیو کیسٹیں ہوتی ہیں، ان کی یہ لوگ دنیا دیکھتی ہیں، مانا ثابت ہو گیا کہ ہم بھی کہیں ثابت ہو گیا کہ تم یہ تکیے یا اللہ کی شاہدی دلال خود ہے، تو عمل خود تم پر شاہد ہے، جو مولوی یہ کوشش کرتے ہیں ہماری کیسٹوں میں ہماری صورتیں آئیں، ویڈیو کے میں ہماری شکلیں آئیں، اور ہماری فوٹو دے کر لوگ تقریر سنیں یا اٹھائے پھریں، یقیناً وہ مولوی جو ہے وہ کیا ہے، اپنے اوپر شاہدی خود گواہی دے رہے ہیں، خود گواہی دے رہے ہیں کہ وہ بحث نماز کے لیے تقریر ان کی ہے، شہرت کے لیے تقریر ہے، اپنے نام بلند کرنے تقریر ہے، اس لیے نہیں کہ لوگ کو اصلاح ہو، جب تم خود ملک کا کام کرتے ہو لوگوں کو کیا اصلاح کرو گے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے تبلیغ کا، واعظ کا، تقریر کا، جلسے کا، اسٹیج کا مطلب ہی یہ ہے کہ امر بالمعروف کیا جائے، نیکیاں لوگوں کو سکھائی جائے، نہی عن المنکر کیا جائے، برائیوں سے روکا جائے، جب تم خود برائیاں کرو گے تو کیا ہو سکو گے، یہ تو یہودیوں کی صفت ہے، کیا تھا مرون الناس بالدل وتنسون انفسکم، تم خود تو برائیاں کرتے ہو، کیا ہے پھر تو وہاں یہ بھی آتا ہے، ایک تعویذ کا کوڑا کا اس سے دوسرا تعویذ آتا ہے، یقیناً اللہ کے اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کی صورت بیان کی ہے، لوگوں کو تو اچھائیاں سکھاتے ہو اور خود اپنے آپ کو بھلا دیتے ہو، اور یہ بھی نہیں کہ تم جاہل ہو، وہاں تم تبلون الکتاب، معلوم ہوا کہ یہ مولویوں کو سمجھانا ہے، جاہلوں کو نہیں، علماء کو سمجھانا ہے، خطباء کو سمجھانا ہے، واعظین مقررین کو سمجھانا ہے، کیا سمجھانا ہے، وہاں تم تبلون الکتاب فلا تاخرون، مولوی کتاب پڑھتے ہو تم نے سمجھ جاتے ہو، اگر نہیں کرتے تو یہ شرک کا دروازہ، جس چیز سے گناہ کھلتا ہے وہ خود گناہ ہے، میں پوچھتا ہوں آپ، بے پردہ ہونا عورت کا کیا یہ گناہ ہے یا ثواب، خدا کے واسطے سب جواب دو، گناہ، غیر عورت کو دیکھنا یہ حرام ہے یا حلال، ثواب ہے یا گناہ، گناہ، عورت غیر مرد کو دیکھے یہ گناہ ہے یا ثواب، مرد عورت ننگے پھرے بازار میں یہ ثواب ہے یا گناہ، کیوں جسے کیا گناہ ہوتا ہے، اس میں کیوں گناہ ہے، زنا کا دروازہ ہے، زنا کا دائی ہے، زنا کا سبب ہے، یہ تصویر شرک کی بنیاد ہے، کہ سب کو حضور سے بلا سکے، یہی شرک کی بنیاد ہے، جس طرح زنا کا دروازہ اللہ نے بند کیا، اس طرح شرک کا دروازہ بنتا ہوں، یہ جو دروازہ کھول کر اور تقریر کرنے والوں کی اور شرک کی کوئی تمہاری تقریر نہیں ہے، یہ منافقین کی تقریر ہے، خود تم خود بدماش ہو، بت گمائے بک رہے ہیں تمہارے بت، بتوں کا پوچھ رہے ہو، یہ تمہارا جلسہ بدماش کا جلسہ ہے، کیا ان کو تم کا بدماش کر کے بلایا جائے گا، اگر تو بھلا گئے اللہ نے تو بندوں کی دے، میں صاف کہتا ہوں، میری باتیں آپ کو بہت کمی لگتی ہیں، لیکن صحیح بات میں کہہ رہا ہوں، تمہاری سہر بھائی کر رہا ہوں، اللہ جانتا میں بھائی کر رہا ہوں، اگر مجھے اپنے آپ کو مقبول بنانا ہوتا تو بات تمہاری مطلب کہہ جاتا، میں وہ بھی جانتا ہوں، یہ ناطے میں بھی جانتا ہوں، یہ
پڑھتے تھے، صاحبہ سے استاد تھا مولوی علی مرفان، پاس نہیں پڑھتے تھے، شیر شاہ عبت وادی کا ہونا زمانہ تھا. اس وقت کی بات ہے، میں اپنی بات بتاتا ہوں آپ کو. کہ مجھے اکیلا دکھایا جاتا تھا، مجھے کتاب دیکھنے کا اجازت نہیں تھی، میرے مقابل تین چار ہوتے تھے، ان کو کتاب دیکھنے کی اجازت تھی، لیکن کبھی ایک وقت نہیں آ کے مجھ سے کچھ جیت سکا. آج اس کو 50 سال کا سارا گزر چکا ہے، لیکن اب بھی یہ کہتا ہوں کوئی مقابلے آئے گا بھی نہیں جی سکتا مجھے. لیکن یہ اسٹیج اس کام کی نہیں، یہ اسٹیج ہے قرآن سنانے کی، یہ اسٹیج ہے حدیث سنانے کی، اور سنا بھی وہ ہے جس کی ضرورت ہو. ادھر شرک ہو رہا ہے تم باتیں اور سنا رہے ہو، ادھر بت پرستی ہو رہی ہو تم باتیں اور سنا رہے ہو، اس چیز کی گراہ کیا ہو جس کی ضرورت ہے، جس کے لیے تم آئے ہو. تم خیر امت خیر الناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم ایک بہتر امت ہو، بہتر جماعت ہو. دنیا کے لیے نکالی گئی ہو، تمہاری بہتری اس میں ہے کہ تم اچھی باتوں کا حکم دیتے ہو، برائیوں سے روکتے ہو. اللہ کے واسطے بتاؤ، اس سے بڑی برائی کیا ہوگی جس کو اللہ کے رسول لعنت بھیجے، جس کو قیامت میں عذاب ہو، دنیا میں عذاب ہو، بتاؤ جب کا کوئی بری بات ہو سکتی ہے؟ کیوں نہیں بولے اسے کہتے ہیں اللہ اکبر. 7 برس سے اب عمرہ بھائی نکل چکی ہے، کافی برسوں سے میں تمہارے پنجاب میں آتا رہتا ہوں، جلسوں میں کانفرنس میں آتا رہتا ہوں، مجھے قریب سب جانتے ہیں. لیکن فقیر کو یہ بات یاد ہے، اس رسید کو واقعہ بھی یاد ہے، کم آتے تھے کوئی دور تھا آتے تھے، جہاں جلسہ ہوتا تھا تو اکثر مہمان جتنے ہوتے تھے یا علماء آتے تھے، ان کی کھانا جو ہوتا کسی گھر میں ہوتا، جیسے آج کے گھر میں کھانا کھل جائے گئے، جس گھر میں جاتے تھے کہیں کوئی تفصیل لگی لکھا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، نیچے ترجمہ لکھا یا اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے میں عیب بھا ہوں، مجھے بخش، میں بڑا ظالم. کئی سورۃ فاتحہ کی ترجمہ لکھا ہوا، کئی سورۃ اخلاص لکھی ہوئی، کہیں کچھ نظم لکھی جسے توحید کا جذبہ ہو، جہاد کا جذبہ ہو، سنت کی محبت ہو، رسول اللہ کی شان. یعنی گویا کہ کھانے کے ٹائم پر بھی ہمارا جلسہ تھا، کھانا کھانے جاتے تھے وہ بھی ہمارا جلسے کا پنڈال تھا، وہاں بھی ہم کو پیسے میں سے خاموش تک ہی ہمارے بات ہو رہی. آج جہاں جاتے کہیں تفریح ادھر لگی ادھر لگی ادھر لگی، گویا کہ سینما ہال میں جا رہے ہیں. یہ کیا عربی سو تم کو شرم نہیں آتی کہلا دی؟ خدا کے واسطے زبان بند کرو، یہ پاکیزہ نام کی تم لائق نہیں ہو، اس پاکیزہ نام کہلانے کے تم لائق نہیں خدا کی قسم. جب تک تم اس باتوں سے توبہ نہیں کر رہے، دنیا کی شوق کے لیے، دنیا کو دکھانے کے لیے، دنیا کی لالچ کی تم خود بنا کے خود بیٹھتے ہو شامل کیا. اللہ سے ڈرو، اللہ کے سامنے چلنا ہے، یہ تمہیں بت وہاں کام نہیں آئیں گے، جن کے بت ہیں وہ بھی کام نہیں آئیں گے، کوئی وہاں کام نہیں آئے گا، وہاں تمہارا عمل ہوگا، تمہارا ایمان ہوگا. الا من اتى الله جل سلیم، جس کا دل سالم ہوگا، قسم خدا کی بت فروش کے کوئی دل سالم نہیں، دل سالم نہیں ہے. اگر سالم ہونا تو یہ کام نہیں کرنا، شرک تو دور ہے، شرک کا دروازہ تمہارے کھولا ہے. جلسے کا اصل مقصد کیا ہے؟ لوگوں کو شرک سے نفرت دلانا. آج اس کا نفرت نہیں کہتا ہوں، تجھے میں کوئی واسطہ نہیں، منت بے گا رگا ہر جگہ میں نہ لوں، منت بے گا رگا ہر جگہ میں نہ لوں کہ بابا آج کا دا آشنا کر، ہمیں دوسری شکایت ہے نہیں، چور کا دوسرا شمر ہے کیا؟ ہمیں شکایت اپنوں سے، شکایت اپنوں سے کہ جلسوں کا کیا فائدہ، کیا مصلحت ہے جلسوں کا، جلسوں کا کیے کیا حکمت ہے؟ نفع یہ ہے کہ ہم شرک کی توحید کریں، توحید کی دعوت دیں. جب معاذ رضی اللہ عنہ کو نے بھیجا تو کیا حکم دیا تھا؟ اول ما تدعو الیہ ان یوحد اللہ وحد اللہ، سب سے پہلی بات اللہ کی توحید کی ہے، جیسے ہوتے توحید کی دعوت کے لیے، اور جب ہوتا ہے سنت بتلانے کے لیے، رسول اللہ سنتیں بتلائی جائیں. کئی ایسے سنتیں ہیں جن سے لوگ ناواز ہوئے، ان پر بچائے نافرقوں سے، کئی یعنی فاصلوں سے، کئی میلوں سے بچائے، کوئی سواری میں، سواری میں کوئی پیدل، یہاں آتے اس لیے کہ ان کو سنت سنائی جائے، ان کو قرآن سنا جائے. ارے اللہ کے واسطے بتاؤ، تم یہ نیت لے آئے ہو یا کوئی اور؟ قرآن حدیث سننے کے لیے کوئی اور مقصد ہے تمہارا؟ اسی جلسے سے آج بت پرستی کا پیغام لے کے جا رہے ہیں، بت پرستی کا سبق لے کے جا رہے ہیں.
جو کام شریعت نے حرام کیا ہے اس کا بیچنا حرام، اس کا خریدنا حرام، اس سارا گلا جو ہے دونوں کا ملت امیر کے گردن سے جب وہ توبہ لگائے اسی جل سے شرک کی دعوت، اسی جل سے شرک کی تبلیغ، اسی جل سے شرک کی جو ہے وہ اشاعت اور نشر، اس کو اہمیت دی جائے. یہ جلسہ ہے یا کوئی مصیبت ہے؟ یہ دعوت ہے یا بربادی ہے؟ یہ تبلیغ ہے یا تبلیغ اور تلبیہ شیطانی میں ملتے ہیں؟ خدا بھی کیوں نہیں کرتے لوگ؟ میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ سے کہو اس کا خوف تمہیں کام آئے گا. اس کا خوف نکلا ہے جب بات بنی ہے. یہ معاملہ اس لیے بنا ہے کہ اللہ کا خوف کب ہو گیا ہے؟ میں نے شروع میں کہا کہ آئے تم طلاق کی تلاوت کی تمہیں جب تک اللہ یا جب نہ ہو بنا میرے یسرا، جو اللہ سے ڈرے گا ان کی ساری باتیں آسان ہو جائیں گی. اگر تم کو اللہ کا خوف ہے تو ساری معاملے خود ختم ہو جائیں گے. ابھی چھٹی ملی ہے تعویذ کے باہر، ٹھیک، تعویذ وہ بھی شرک ہے. اسلام میں تعویذ نہیں، مولیوں کی کمائی، بہت پیٹ کمانا ہو کچھ نہیں، لیکن تعویذ جو ہے شرک ہے. لیکن اس حد تک شرک کی تبلیغ نہیں. میں نے نعوذ باللہ کر باندھ لیا کہ گناہ میرے تک ہے. زیادہ ایک آدھا میرے کہنے پر کہ یار مجھے سارا کی تعویذ سے بڑا فائدہ ہوا، وہی تعویذ نہیں وہ بدمانی، یہ ہو سکتا ہے. لیکن یہ کھلا میدان میں تصویریں بکی جا رہی ہیں، رکھی جا رہی ہیں، جیسوں میں لگی ہوئی ہیں، یہ دنیا کو دکھانا ہے. یہ شرک کی دعوت ہے، شرک کی تبلیغ ہے. یہ جلسہ ثواب بجائے گناہ کمائے. اگر توبہ نہیں کرتے تو چندے دینے والوں کا چندہ حرام گیا، تمہاری ساری محنت حرام گئے. کھلے لوگوں میں کہتا ہوں تم کرتا کسی نہیں. اگر اللہ کا خوف ہے تو اس نشست میں توبہ کر کے اٹھو یہاں سے. مجھے بھی گواہ بنا لو اس غریب کو، مجھے بھی گواہ بنا لو کہ میں بھی گواہ ہوں تم نے توبہ کی. میں بھی اللہ سے یا اللہ تیرے بندوں نے توبہ کیوں بخش دی. یاد رکھو اللہ کی گرفت اور عذاب آیا تو کوئی نہیں سامنے آ سکتا، نہ میں آ سکتا ہوں، نہ کوئی تمہارا کوئی لیڈر آ سکتا ہے. تو اے دوستو، اللہ کو ماننا، اللہ کو رب ماننا، یہ تو اپنی جگہ پر ٹھیک ہے، لیکن مان کر اس چیز پہ قائم رہنا، اس سے مستقیم رہنا، یہ ہے سب سے بڑی بات جو انسان کو ہر چیز سے بے نیاز کر دیتی ہے. رسول اللہ سے سوال ہوا کہ رسول اللہ سے عرض کیا گیا کہ کلی فل اسلام کون، کلی فل اسلام کون، لا اسال احد بعدک، حضرت مجھے اسلام میں ایک ایسا سبق سکھا دو کہ آج کے بعد کسی سے دوبارہ سوال ہی کرنے کی ضرورت نہ پوچھنا. کتنا بڑا سوال ہے. ہم تو کتابوں کی کتابیں پڑھتے ہیں، دفتر کے دفتر پڑھتے ہیں، کورس پڑھتے ہیں، آپ 200 سال کا نصاب پورا کرتے، پھر بھی ہمارے مشکل حل نہیں ہوتے. کیوں؟ وہ ایک سبق سے مشکل حل ہو جاتا ہے. یہ ایمان کا نتیجہ ہے. وہ ایمان رکھتے تھے، وہ جانتے تھے کہ محمد رسول اللہ سامان جو ہے وہ اللہ کا سامان ہے. گفتا ہی ہو گفتا ہی اللہ ہو گفتا ہی اللہ ہو گفتا ہی اللہ ان کا کہا وما ینطقو عن الہوا ان الا وحی یوحا وہی کہ نہیں بولتے. قل انما انذرکم بالوحی ما وحی میں کہا ہوں. یہ کسی ایمان کا قول نہیں، کسی ایمان کی فکا نہیں، کسی پیر کی ملفوظات نہیں ہے. یہ محمد رسول اللہ کا فرمان ہے جو قرآن کی گواہی دیتا ہے کہ وحی سے بولتا ہے، اپنی طرف سے نہیں بولتا. قل انما انذرکم بالوحی، اگر میں کہتا ہوں تو وحی کے بنا پر اپنی طرف سے نہیں. وان اهتدیت فبما یوحی الی ربی، اگر کسی رستے پہ جا رہا ہوں تو وحی کے بنا پر. انہیں ڈرایا تم کو سورج سے، ڈرایا ان صحابہ یعذبون، یہ سورۃ تمہارے عذاب کیے جائیں گے، یہ ڈرانا ہے یا نہ؟ اب اس کے ساتھ آیت کو ملا لو، انما انذرکم بالوحی، میں وحی سے ڈراتا ہوں، یہ اللہ کی طرف سے ڈرانا ہے. اگر قرآن کے ڈرانے سے، حدیث کے ڈرانے سے تم کو ڈر نہیں ہوتا تو تمہیں نہ بڑی دین شاہ کی تقریر اثر کر سکتی ہے، نہ محمد یامین نے کسی مولوی کی. لہذا تمہیں پہلے ایسا قرآن کا ہونا چاہیے، تمہیں ایسا حدیث رسول اللہ کا ہونا چاہیے. تو جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعویذ کو شرک کا ہے، تعویذ مسلمانوں کا عمل نہیں ہے، کوئی اس کا ثبوت نہیں ہے، غلط بات ہے یہ، اس سے بچو، میں کو بچاؤں. یہ تو خام خواہ لوگوں کو ڈال ڈال کر جتنے زیادہ تر جتنی بیماریاں زیادہ یہ ہو رہا ہے، اور کچھ نہیں ہو رہا ہے. آنے دو وقت کو دیکھیں گے، مجھے ویسے آنا ہی نہیں، مجھے پتا ہے. لہذا مجھے پوری کرنے بات دو. مجھے یاد ہے حیدرآباد میں ایک دفعہ 5 گھنٹے پہلے کیا ہے وہ جمیت علماء اسلام کا اجلاس ہوا،
उसमें एक मौलवी आया था उसका नाम अब्दुल जमा, तो वो क्या करते उसको उनके टिप्पण नहीं रख दिया उसको, जब मैं मौली ने मैंने उसको खड़ा कर दिया, मौली में गए हो तो खड़ा कर दिया, वो क्या बोलता है मौली साहब उसको बिठा देते, एक जमा उसको बिठाया तो क्या कहता है मैं तो हुक्म का बंदा खड़ा कर दे खड़ा हो जाता हूँ बिठा दे बिठ बह जाता हूँ, भाई मैं हुक्म का बंदा नहीं मैं अपना पूरा पूरा करके जाऊँ किसी को हक नहीं मुझे बिठाने का, तो कह मुझे कहे जो मैं तुम्हारा खत्म हो जाए, हाँ अगर तुम लोग सुनने के तैयार नहीं चला जाता तो सुनो लालक से बचो, जिस बात का अल्लाह ने जिससे कहा आया है अगर तुम फिर नहीं जाते तो मोली फिर जाओगे पता खुदा का खौफ अल्लाह का खौफ। हाँ बाकी ये बहाने करना कि पासपोर्ट है नोट है भाई ये अल्लाह जानता है हमारा दिल इस पे लानत करता है, इससे आजादी नहीं कवानीन मौजूद है क्या हम मजबूर है अल्लाह बयान कानून कवानी से आजादी बख्शे, लेकिन इसके लिए क्या मुसीबत है महज तुम्हारी खुशनूदी महज गुरु ये गुरु का नतीजा है अगली कौम गुरु से हलाक हुई रसूलुल्लाह गुरु से बचो किसी कई में पढ़ जाओ अगली कौमों के हलाक और सब बर्बादी का सब जो बना उनका गुरु وقال اليهود عزير بن الله وقالت النصارى مسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون يهود نے کہا کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے نصارى نے کہا کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے ان کی اپنی بات ہے کافروں کی بات نقل کر دیا گیا قاتلهم الله أنى يؤفكون اللہ ان کو برباد کر یہ کیسے جھوٹ بناتے ہیں ये गुलू हम भी ये गुलू कह रहे हैं अपने बड़ों में ये हमें कोई याद नहीं रसूलुल्लाह तुम खुद कहते हैं सुन लो पीरों को चढ़ाने वालों इमामों को पढ़ाने वालों नीचों को उड़ाने वालों कान फाड़ के सुनो रसूलुल्लाह का कमाल ला तुतो नहीं कमाता जिस तरह कानून ने सारे इस्लाम की मदह में मुबारका कहकर उनको पढ़ाया खबरदार मुझे मत बनाया करना ऐसा नहीं करना मैं अल्लाह का बंदा और अल्लाह का रसूल हूँ और कहो क्या तो मेरे भाइयों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस घर में सूरत देखी आप दाखिल नहीं हुए वल्लाह मैं अगर ये बात कहने का मुझे आज इरादा न था होता तो मैं तुम्हारे जलसे में नहीं आता, कई जलसों का मैंने बाइकॉट कर दिया फिर इस वजह से ये वो हदीस का जलसा नहीं है वो शैतानों का जलसा है यहां तस्वीर किसी जलसा होता है मुझे कोई जरूरत नहीं अल्लाह के लिए काम करने के मुल्क बहुत बड़ा है सिर्फ तुम्हारा पंजाब नहीं है सिंध नहीं है बलोचिस्तान या सौद नहीं है दुनिया सारी दिल्ली के लिए जहां इंसान बच्चे में बच सकता है होटला इस बात अपने आप को बचाओ शर्क का जो दरवाजा बहुत बुरा है देखिए इल्म गए अल्लाह ने कहा कि अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता सीधा सीधा ठीक है इसमें यह भी शर्क है कि अल्लाह के साथ इल्म में सही कर दिया लेकिन आओ शर्क का भी इसमें सबक है जब तुम उसको आलम गैब समझने लगे तो पूछने का रास्ता खुल गया इसी दरवाजा बंद कर दिया इसी तरह यह दरवाजा है शर्क का मैंने मिसाल आपको साफ नारा की दी जितने मुद्दे वो इसी तरह बने एक काम के सूरत उनकी बनाई तो उनको पूजने लगे अब गांव में रखते हैं सूरतें पीरू की बुजुर्गों की भी देखू उनको हार पहनाते हैं उनको पानी के छींके मारते हैं कभी कभी उनके हाथ हाथ जोड़ बते कभी उनको बोसा देते मुझे बताओ ये क्या है मैं पूछता हूं नाग न होना मैं पूछता हूं अगर वही शख्स अगर तुम्हारे सामने मौजूद हो बिशाते के हदीस हो अगर उसके सामने आप हाथ जोड़े तो क्या वो राजी होगा ये तो देगा सख्ती से मना करेगा अब उसके सूरत को तुम जो भाई वो हाथ जोड़ मिसाल सुन लो इसके लिए एक सहाबी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया कि हजरत हमारे हाथ मौजूद है कि हजरत वहां मैंने देखा कि लोग अपने पेशवाओं के आगे सजदा कर रहे सजदा कर रहे हैं अब इस फिलहाल के गौर कीजिए पैदा मेरे सामने नहीं होगा अच्छा ये बताओ लो मरा तब एक कमरी अकुल का तस्चुत अगर तेरा मेरी कमा से गुजर गया हो तो क्या तू मेरी कमा के आगे सीधा जाओगे
कहा नहीं, मैं नहीं कहूंगा। तो फरमाया तो फिर जिंदा भी नहीं हो सकता है। क्या लिखा है बोला समझो, तो ये वही बात कि इसी तरह पूजा शुरू होती क्या करता एक ही है कालीन जो भी हो एक ही बात है, चले गए चौदह की चीज वो सब एक ही बात है, वो इसको छोड़िए। कुरान गैर कुरान का मसला यहाँ नहीं है, मसला यहाँ ये है कि जिस काम से शिर्क का दरवाजा खुले उससे बचो। लिहाजा इन الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا, जिन लोगों ने अल्लाह को अपना रब मान लिया फिर उस पे कायम रहे उसे हटे नहीं, जमाने का टाइम आएगा तो फर्श अल्लाह के पहुंचेंगे, दूसरों में बाप भी पहुंचेंगे जो पूछने वाले बुत पहुंचते हैं। अब तुम्हारी सामने बुत पहुंचते हो, मैं तुमको बुत पहुंचता करूँ बाप लोगों तुम्हें बड़े बुरे लगे मैं बुत पहुंचते बुतों वाला करूँ बुत फ्रोश बुत फ्रोश उनको इनके मरने का टाइम आएगा उनका भी फर्श आएंगे। फर्स्ट पूछेंगे मारने के टाइम पे जब मरने का टाइम आएगा पूछेंगे बताओ जिनको तुम पूछते हो इनकी सूरतें मुरतें बनाते हो कहाँ है, कानू दल्लू अन्ना हमसे गुम हो गए, वह शाहिदू अला अनफुसिहिम खुद अपने ऊपर गवाही देंगे अन्नहुम कानू काफिरीन हम तो काफर थे, मुशरिक जब अपने काफर में गए उसका दम नहीं निकलेगा। और वो ईमानदार जो उससे कायम रहे अल्लाह ताला के हुक्म पर अल्लाह की शरीयत पर अल्लाह के कानून पर, हमारा तो तनजल अलैहिम अल-मलाइका उन पर भी अल्लाह के फरिश्ते आएंगे और क्या कहेंगे अल्लाह तखाफू वला तहज़नू, कोई खौफ नहीं करो कोई खतरा नहीं करो तुम्हारे गम और खौफ के दिन गुजारे वाप शुरू मिल जन्नत लकी कुल तुम तू अदूर, जिस जन्नत का तुमने वादा तुमको वादा मिला था और उस वादे के सहारे पर तुम एक राह मुस्तकीम पर चल रहे थे हम उसकी तुमको खुशखबरी देने आए हैं। नहन औलियाकुम फिल हयात या फिल आखरा, दुनिया तुम्हारी दुश्मन थी हम तुम्हारे दुनिया में तुम्हारे दोस्त थे आखिर में तुम्हारे दोस्त होंगे। सुनो जो ने बच्चा हो गया क्यों कि तुम अल्लाह के मेहरबान हो जो बख्शने वाला मेहरबान है, मेरे भाइयों अल्लाह बख्शने वाला है जो मलोटता है अल्लाह उसको बख्शता है। मैं वही दुआ कर अल्लाह ताला हमको इस जो बुरी सुन हमें चल पड़ी है अल्लाह हमको इस बचाए और तुम हमें तौफीक दे। मैं अभी खत्म करता हूँ क्योंकि क्या बच्चे आदमी चिट्ठी पर चिट्ठी आ रही है समझो, तो अब ठीक है मैं छोड़ता हूँ भले आगे को बयान करें अल्लाह ताला तुम्हें।